बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। व उफ़व्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। या अली मुअल्लिमनी या अली मुअल्लिमनी। अल्लाह ताला से दुआ है कि इल्मुन नहव के सीखने का जो हमने सफ़र शुरू किया था इसको हमारे लिए आसान फरमाए। इसको सीखने में और सिखाने में जितनी भी रुकावटें हैं उन सब को दूर फरमाए। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा। तो हमने लफ्ज़ से गुफ्तगू शुरू की थी, फिर लफ्ज़ के अक़साम से होते हुए इसम फ़िल हर्फ इसम के मुख्तलिफ़ तक़सीमात को देखा। तो एक तक़सीम एतबार क़बूल एराब व अदम क़बूल एराब थी। उसमें हमने मुअर्रब के यानी इसमें मुतमक्किन के एराब की मुख्तलिफ़ सूरतें पढ़ी। तो गैर मुनसरिफ़ की बहस आई हमारे सामने। तो गैर मुनसरिफ़ जो है आज इंशाअल्लाह हम इसको पढ़ेंगे और इंतहाई आसान है, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। बस आपने ये बात ज़हन में रखनी है कि कुछ इस्तिलाहात हैं, कुछ अल्फाज इसमें आपके लिए नए होंगे लेकिन मुश्किल नहीं होंगे। तो अगर आप तवज्जो देंगे और तवज्जो से सुनेंगे, कोई नया लफ्ज़ आपको महसूस होता है उसको अपने पास नोट करें। जो तारीफ़ात मैं आपको बता दूं वो भी अपने पास कॉपी में नोट करते जाएं। इंशाअल्लाह मुश्किल महसूस नहीं होगा, बिल्कुल आसान सबक लगेगा। मुझे पहले ये बताएं कि आप सबको मेरी आवाज़ साफ सुनाई दे रही है? आवाज़ में कोई मसला या इशू तो नहीं है? चलिए, तो इसमें मुअर्रब की दो किस्में हैं, मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ। इसमें मुअर्रब की कितने किस्में हैं? दो किस्में हैं, मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ। तो मुनसरिफ से मुराद वो इसमें मुअर्रब है। मुनसरिफ से मुराद वो इसमें मुअर्रब जिसमें असबाब मना सर्फ में से असबाब मना सर्फ या अभी आगे आ जाएंगी। असबाब मना सर्फ में से दो या एक ऐसा सबब ना पाया जाए जो दो के कायम मुकाम हो। इसमें असबाब मना सर्फ में से कोई से दो सबब या कोई एक ऐसा सबब जो दो सबबों के कायम मकाम हो ना पाया जाए तो वो मुनसरिफ है। जैसे लफ्ज़ नूह है, लफ्ज़ मुहम्मद है, लफ्ज़ शुआइब है, लफ्ज़ हूद, सालिह, ये सब के सब मुनसरिफ है। ठीक है, मुनसरिफ से क्या मुराद? मुनसरिफ है नहव में क्या मुराद इससे? इस पर तीनों हरकात और तनवीन आ जाते हैं। तीनों हरकात भी आ सकते हैं मुनसरिफ पे, ज़बर भी आ सकती है, ज़ेर भी, पेश भी और तनवीन भी। ठीक है, जैसे क़ाल नूहन इन्ना अरसलना नूहन, ज़बर की मिसाल, सलामुन अला नूहिन, ज़ेर की मिसाल, और तनवीन भी है तीनों सूरतों में। ठीक है, तो मुनसरिफ की तारीफ क्या हो गई कि वो इसमें मुअर्रब जिसमें
اسباب منع صرف، اسباب منع صرف 9 ہے، تفصیل سے پڑھیں گے. اسباب منع صرف میں سے کوئی سے دو سبب نہ پائے جائے یا کوئی ایسا ایک سبب بھی نہ پایا جائے جو دو سببوں کے قائم مقام ہوں. اور منصرف کا حکم کیا ہے کہ اس پہ تینوں حرکات آ سکتے ہیں، زبر زیر پیش، کوئی پابندی نہیں ہے، تنوین بھی آ سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ تو منصرف ہے. منصرف سے اتنی بحث ہماری نہیں ہوگی. غیر منصرف کو سمجھنا ہے. وہ اس میں معرب جس میں اسباب منع صرف میں سے کوئی سے دو سبب پائے جائے یا ایک ایسا سبب پایا جائے دو سببوں کے قائم مقام ہو، یا ایک ایسا سبب پایا جائے جو دو سببوں کے قائم مقام ہو. اسباب منع صرف میں سے کوئی سے دو سبب پائے جائے یا کوئی ایسا سبب ایک جو دو سببوں کے قائم مقام ہو. ٹھیک ہے، ابھی ہم انشاءاللہ پڑھیں گے کہ کون سے اسباب دو سببوں کے قائم مقام ہے. تو گویا غیر منصرف جو ہے وہ منصرف کے بالکل برعکس ہے. غیر منصرف منصرف کے بالکل برعکس ہے. تو غیر منصرف جو ہے اس کا حکم یہ ہے کہ اس پہ کسرہ نہیں آ سکتا. کسرہ کی جگہ بھی ہمیشہ فتحہ آئے گا. کسرہ کی جگہ بھی ہمیشہ کیا آئے گا؟ فتحہ آئے گا. اسی طرح اس پہ تنوین نہیں آ سکتی. نمبر 2، تنوین نہیں آ سکتی. اور نمبر 3، غیر منصرف پہ ال بھی نہیں آ سکتا. یہ علامات ہے، یہ یاد رکھنے ہیں اپنے پاس. ال بھی نہیں آ سکتا. اور نمبر 4، یہ مضاف بھی نہیں ہو سکتا. نمبر 4، مضاف بھی نہیں ہوتا. تو غیر منصرف کا حکم کیا ہو گیا؟ کسرہ بھی نہیں آ سکتا، تنوین بھی نہیں آ سکتی، ال بھی نہیں آ سکتا، مضاف بھی نہیں ہو سکتا. جیسے ایک مثال دیکھ لیتے ہیں. لفظ سلیمان ہے، لفظ مساجد ہے، حمراء، عطشا. قرآن مجید میں آتا ہے وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ داوود، وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ داوود. اب یہاں پہ لفظ سلیمان غیر منصرف ہے، تنوین نہیں ہے اس پہ، اور نہ ہی تنوین آ سکتی ہے اس پہ. یہ تو حالت رفع کی مثال ہے. نصب میں دیکھیں وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ، یہ مفعول بن رہا ہے اور مفعول منصوب ہوتا ہے تو زبر ہے اس پہ، تنوین نہیں آ سکتی اس پہ. جر کی حالت میں دیکھیں کہ یہ مجرور ہو، انہو من سلیمان. قرآن مجید کا آپ مطالعہ کریں گے کہیں پہ بھی سلیمانی نہیں آئے گا، نون کے اوپر زیر نہیں آئے گا، ہمیشہ فتحہ آئے گا. انہو من سلیمان، فتحہ آئے گا یا ضمہ آئے گا، کسرہ نہیں آ سکتا اور تنوین بھی نہیں آ سکتی. ٹھیک ہے. وورث سلیمان داود وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ إِنَّهُ مِنْ سُلَيْمَانَ. تو یہ غیر منصرف کے بارے میں آپ کو بتایا. یہ کیا ہے؟ غیر منصرف کے بارے میں آپ کو بتایا. غیر منصرف کی تعریف کیا ہوئی کہ دو اسباب میں سے کوئی ایک سبب پایا جائے جو دو سببوں کے قائم مقام ہو. 9 اسباب میں سے کوئی سے دو سبب پائے جائے یا کوئی ایک ایسا سبب پایا جائے جو دو سببوں کے قائم مقام ہو، وہ غیر منصرف ہے. اور پھر یہ بھی آپ کو بتایا کہ غیر منصرف پہ تنوین نہیں آ سکتی، زیر نہیں آ سکتی اور ال نہیں آ سکتا. اسی طرح مضاف بھی نہیں بن سکتی. کیا؟
मुजाफ भी नहीं बन सकती। यहां तक बात समझ आ गई? अब ये हम बार बार देख रहे थे कि असबाब मना सर्फ, अब ये असबाब मना सर्फ क्या है, कितने हैं? तो याद रखें, असबाब मना सर्फ जो है 9 है, इनको आपने याद रखना है। असबाब मना सर्फ कितने हैं? 9 है। इनको क्या करना है, आप सबने याद रखना है। देखिए अभी फिल वक्त आपको समझ नहीं आएंगे, बस जिन्होंने बिलखुसूस ये नहव पहले नहीं पढ़ी, आपको एक मरतबा ये अल्फाज याद करने होंगे। समझ आना वो बात का काम है, जब वो इजरा करेंगे फिर सही तरीके से इंशाअल्लाह आप सबको समझ आएंगे। तो असबाब मना सर्फ कुल कितने हैं? 9 है। असबाब मना सर्फ कुल 9 है। पहले इनके नाम याद रखें। नंबर 1 आदल, नंबर 2 वस्फ, नंबर 3 तानीस, नंबर 4 मारिफा, नंबर 5 उजमा, नंबर 6 जमा, नंबर 7 तरकीब, नंबर 8 वज़्न फ़ील और नंबर 9 अलिफ व नून ज़ाइदतान। इसमें से बहुत सी चीज़ें आपको पहले से मालूम है। तानीस आपको मालूम है, मारिफा मालूम है, जमा मालूम है, तरकीब भी मालूम है। बाकी वज़्न फ़ील भी कोई ऐसा मुश्किल नहीं, आसान है। ठीक है, तो सबसे पहला लफ्ज जो है आदल, बजाय थोड़ा सा मुश्किल आपको महसूस होगा, लेकिन है मुश्किल नहीं, आसान है। सबसे पहला लफ्ज क्या है? आदल है। तो आदल की तारीफ पहले समझें। माइक ऑफ रखें, माइक जो है आप सब ऑफ रखें, माइक कोई ऑन ना करें। तो आदल का लुगवी मतलब जो है फेरना। लुगवी माना इसका क्या है? फेरना। और इस्तिलाही तारीफ, हर वो इसम जो अपनी कानूनी शक्ल से निकल कर गैर कानूनी शक्ल इख्तियार कर ले, यानी कानूनी जो उसकी शक्ल सूरत है उसको छोड़ के गैर कानूनी शक्ल सूरत इख्तियार कर ले, और मादा और माना यानी जो उसके असल हरूफ हैं और उसका जो असली माना है वो भी बरकरार रहे। यानी जो उसके असल हरूफ है जिसको मादा कहते हैं, और जो उसका असल माना है वो बरकरार रहे, अपनी शक्ल भी तब्दील कर ली और असल हरूफ भी बाकी रह गए, थोड़ी तब्दीली आ गई उसमें, लेकिन माना भी मौजूद है, तो इसको क्या कहते हैं? आदल कहते हैं। तो फिर ये आदल दो किस्म पर मुश्तमिल है। ये आदल के नीचे फिर दो किस्में आपने लिख लेनी है, ठीक है? आदल दो किस्मों पे मुश्तमिल है। नंबर 1 आदल तहकीकी और आदल तकदीरी। आदल तहकीकी और तकदीरी। तो आदल तहकीकी से मुराद कि एक किस्म के वजूद असली पर गैर मुनसरिफ पढ़ने के अलावा कोई और दलील मौजूद हो। मसलन एक लफ्ज सलास, तुलास, मसलस,
تو یہ دونوں جو الفاظ ہیں یہ ثلاثتن ثلاثتن سے نکلے ہیں، اور ان دونوں کے درمیان عدل تحقیقی ہے، کیونکہ ان کی وجود اصلی پہ غیر منصرف کے علاوہ ہمارے پاس دلیل موجود ہے، اور وہ یہ ہے کہ ثلاث اور مثلث کے معنی میں تکرار پایا جاتا ہے، کیونکہ ثلاث کا معنی اور مثلث کا معنی تین تین ہے، اور یہ قاعدہ بھی ہے نحو کا کہ جب معنی میں تکرار پایا جائے تو لفظ کا بھی تکرار اس سے سمجھا جاتا ہے۔ دیکھیں عدل کے بارے میں نے یہ بتایا کہ عدل کا معنی ہے لغوی اعتبار سے پھیرنا، یعنی ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف پھیر دینا، منتقل کر دینا، جس طرح ہم استعمال کرتے ہیں کہ یہ ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف عدول کر گیا، یعنی پھر گیا۔ اصطلاحی تعریف میں نے آپ کو یہ بتائی کہ قانونی جو شکل و صورت ہے ایک چیز کی، ایک لفظ کی، اس کو چھوڑ کے غیر قانونی شکل و صورت اختیار کرنا، قانونی شکل و صورت چھوڑ کے غیر قانونی شکل اختیار کر لینا، اور اصل حروف بھی باقی رہے، اصلی حروف جو ہے وہ بھی اس میں برقرار رہیں، اور معنی بھی جو ہے اس میں تبدیلی نہ آئے۔ تو گویا کہ کوئی بھی صرفی قاعدہ جو ہے یا نحوی قاعدہ اس میں نہیں لگایا گیا، اس کے بغیر اس نے اپنی شکل و صورت تبدیل کر کے دوسری شکل اختیار کر لی۔ تو پھر اس کی دو قسمیں ہمارے سامنے آ گئیں، ایک کو عدل تحقیقی کہتے ہیں اور ایک کو عدل تقدیری۔ تحقیقی سے مراد یہ ہے کہ جو اس نے اپنی شکل و صورت چھوڑ دی ہے، دوسری غیر قانونی شکل اختیار کی ہے، اس پہ کوئی دلیل موجود ہے، قانونی شکل چھوڑ کے غیر قانونی جو شکل اختیار کی ہے اس پہ کوئی دلیل موجود ہے۔ جیسے لفظ ثلاث ہے، اس کا معنی ہے تین تین، تو اس میں لفظ ثلاث میں معنی کا تکرار پایا جاتا ہے، صرف ثلاث بولتے ہیں تو اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ تین تین۔ تو معنی کا تکرار جو ہے لفظ کے تکرار پہ دلالت کرتا ہے، کیونکہ لفظ کے تکرار کے بغیر معنی کا تکرار ممکن نہیں ہے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ ثلاثن اصل میں ثلاثتن ثلاثتن تھا، ثلاثتن سے مراد تین تین، لہذا ثلاث ثلاثتن ثلاثتن سے معدول ہوا، مطلب اصل صورت اس کی ثلاثتن تھی، ثلاثتن کی شکل و صورت چھوڑ کے اس نے ثلاثن کی شکل اختیار کر لی، اس نے کیا کر دی؟ ثلاثن کی شکل اختیار کر لی۔ تو عدل تحقیقی سے مراد یہ کہ قانونی شکل چھوڑ کے غیر قانونی جو شکل اس نے اختیار کی ہے اس پہ کوئی دلیل موجود ہے۔ جیسے لفظ ثلاث، اس کا معنی ہوتا ہے تین تین، اور نحو کا قاعدہ ہے، نحو کا قاعدہ کیا ہے کہ جب معنی میں تکرار پایا جاتا ہے تو یہ اس بات کو مستلزم ہے کہ الفاظ کا بھی تکرار ہو۔ جب ثلاث کا معنی ہے تین تین تو اس کا مطلب ہے کہ یہ لفظ ثلاث اپنی اصلی شکل میں نہیں ہے، یہ اس بات پہ دلیل ہے کہ لفظ ثلاث غیر قانونی شکل اس نے اختیار کی ہوئی ہے، اصل اس کی شکل جو ہے وہ ثلاثتن ثلاثتن تھی، اس کو عدل تحقیقی کہتے ہیں۔ اور عدل تقدیری سے مراد، تقدیر کا معنی ہوتا ہے فرض کر لینا، ایزیوم کر دینا، ٹھیک ہے؟ مطلب جو
قانونی شکل چھوڑ کے غیر قانونی شکل اس نے اختیار کر لی ایک لفظ نے، اس پہ کوئی دلیل موجود نہیں ہے، بس صرف اہل عرب جو ہے اس کو غیر منصرف پڑھتے رہے، جیسے لفظ عمر ہے، لفظ عمر ہے، اس میں ایک سبب تو عالم ہے یعنی نام ہونا، عمر کیا ہے؟ نام ہے، لیکن دوسرا سبب اس میں کوئی ہے نہیں، اور غیر منصرف کے لیے، غیر منصرف ہونے کے لیے دو سببوں کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے ہم نے فرض کر لیا کہ یہ عمر اصل میں عامر تھا، تو پھر اس سے عمر بن گیا، تو اب ایک سبب عالم ہوا اور دوسرا سبب جو ہے عادل تقدیری دال کے ساتھ، تو عادل تقدیری سے مراد کیا ہوا کہ قانونی شکل چھوڑ کے غیر قانونی شکل اختیار کرنا، اور اس پہ کوئی دلیل بھی موجود نہ ہو، اس پہ کوئی دلیل بھی موجود نہ ہو، لیکن اہل عرب اس کو کیا پڑھتے ہیں؟ غیر منصرف پڑھتے ہیں۔ تو عدل کے تقریباً 6 اوزان ہیں، آسانی سے یاد رکھنے کے لیے عدل کے کتنے اوزان ہیں یہ اوزان یاد کر لیں، اوزان 6 ہیں۔ نمبر 1 فعل، فا کے اوپر پیش، عین کے اوپر زبر، فعلو عمرو۔ نمبر 2 فعال، فعالو، فعال نہیں پڑھنا تنوین، فعالو جیسے ثلاثو۔ نمبر 3 مفعلو جیسے مسلسو۔ نمبر 4 فاعلی امسی۔ نمبر 5 فعالی خطامی۔ نمبر 6 فعلو سحرو، فعلو سحرو۔ سمجھ آ گئی سب کو؟ دوبارہ دوہرا دیتا ہوں، عدل کے تقریباً 6 اوزان ہے۔ نمبر 1 فعلو جیسے عمرو۔ نمبر 2 فعالو جیسے ثلاثو۔ نمبر 3 مفعلو جیسے مسلسو۔ نمبر 4 فعلی جیسے امسی۔ نمبر 5 فعالی جیسے قطامی۔ نمبر 6 فعلو جیسے سحرو۔ یہاں تک بات سمجھ آ گئی؟ جی، دوسرا سبب ہمارے پاس وصف، دوسرا سبب ہمارے پاس کیا ہے؟ وصف ہے۔ تو وصف کا معنی ہوتا ہے کہ مبہم ذات پہ دلالت کرنا، اسم کا ایسے مبہم ذات پہ دلالت کرنا۔ وصف کا ویسے لغوی معنی ہوتا ہے بیان کرنا، وصف کا لغوی معنی ہوتا ہے بیان کرنا، صفت کرنا۔ تو وصف ہر اس اسم کو کہا جاتا ہے جو مبہم ذات پہ دلالت کرے۔ مبہم کا معنی پوشیدہ، واضح جو نہ ہو، جو مبہم ذات پہ دلالت کرے۔ یہ جو رہ گئے آخر میں انشاءاللہ لکھوا دیں گے دوبارہ، جو مبہم ذات پہ کیا کرے؟ دلالت کرے، اور ایسے دلالت کرے کہ اس میں وصفی معنی پائے جائیں، صفت والے معنی پائے جائیں، جیسے احسن، احسن، احسن۔ اب یہ احسن صفت ہے، اس میں صفت کے معنی بھی پائے جاتے ہیں، خوبصورت، حسین، سب سے زیادہ حسین، اور یہ مبہم ذات پہ دلالت کر رہا ہے، کوئی متعین ذات پہ دلالت نہیں کر رہا۔ تو وصف جو ہے یہ معرفہ کا جو ہے بالکل مقابل ہے۔ معرفہ کا معنی ہوتا ہے متعین ذات پہ دلالت کرنا،
और वसफ का माना होता है मुबहम ज़ात पे दलालत करना, लेकिन साथ साथ उसमें सिफत वाले माना भी पाए जाते हों। अब ये गैर मुनसरिफ का सबब बनने के लिए, ये वसफ जो है गैर मुनसरिफ का सबब बन जाए, उसके लिए एक शर्त है। उसके लिए क्या है? एक शर्त है। मुबहम का माना मैंने बताया पोशीदा, गैर मुतअय्यन। एक चीज है मुतअय्यन और एक है गैर मुतअय्यन। बस एक शर्त है, ये वसफ के सिफत बन जाए, ये सबब बन जाए असबाब मना सर्फ में से कि असल वजह के एतबार से वसफ हो, यानी शिरो ही से इसको वसफ के लिए वजह किया गया हो, बनाया गया हो। वसफ के बारे में मैंने ये बताया कि इसम का ऐसे मुबहम ज़ात पे दलालत करना जिसमें वस्फी माना पाए जाएं, जैसे अहसन, ठीक है। फिर उसके बाद जो है वो है शर्त। उसके बाद तीसरे नंबर पे जो असबाब मना सर्फ में से है तानीस। तानीस को हम बिल्कुल तफसील से पढ़ चुके हैं। तो तानीस का माना ये है कि अलामत तानीस जो है लफ्ज़न पाई जाए या तकदीरन पाई जाए। तो तकरीबन अलामात के एतबार से तानीस की 4 किस्में बनती है। तानीस बित्ता लफ्जी, यानी लफ्ज़ ता के ज़रिए से मुअन्नस होना और लफ्जी तौर पे वो ता मौजूद हो, जैसे मक्का। मक्का अलामत तानीस आखिर में गोल ता मौजूद है, लफ्ज़ों में है। तो तानीस बित्ता लफ्जी के लिए शर्त ये है कि वो आलम हो। आलम से मुराद नाम, आलम से मुराद क्या हो? नाम। तो तानीस बित्ता के साथ आलम होगा, दूसरा सबब क्या होगा? आलम होगा। तो ये यहाँ से ये मालूम हो रहा है कि कौन कौन से सबब जमा हो सकते, कौन से नहीं हो सकते। तो तानीस बित्ता के साथ दूसरा सबब कौन होगा? आलम होगा। ये अपने पास नोट कर लें। ये दोनों होंगे तो गैर मुनसरिफ बनेगा, अगर इनमें से कोई एक होगा तब नहीं बनेगा। तानीस बित्ता लफ्जी के लिए आलम होना शर्त है, जैसे लफ्ज मक्का। अब ये तानीस बित्ता है, अब इसके लिए शर्त है कि लफ्ज मक्का जो है किसी चीज का नाम भी हो, आलम भी हो, तब ये गैर मुनसरिफ पड़ेगा। बिबक्कता, कुरान मजीद में आता है ना, बिबक्कता मुबारका। अब बिबक्कता बा हर्फ जार भी है, उसके बावजूद उसके नीचे जेर नहीं आ सकती, फतहा ही आएगा, क्योंकि ये गैर मुनसरिफ है। एक सबब तानीस बित्ता है, दूसरा सबब आलम है। बक्का असल में मक्का को कहा जाता था। ये तो तानीस बित्ता लफ्जी है, यानी गोल ता आखिर में लफ्जों में मौजूद है। ये इसका माना है तानीस बित्ता लफ्जी का। दूसरी किस्म है तानीस बित्ता मानवी, यानी ता के जरिए से वो मुअन्नस है लफ्ज, लेकिन वो ता जो है लफ्जों में मौजूद नहीं है। तो अब ये तानीस बित्ता मानवी के लिए दो शराइत हैं कि वो असबाब मना सर्फ में से बने। पहली शर्त आलम हो और दूसरी शर्त 3 हरफों से जायद हो। नंबर 1 आलम हो, नंबर 2 3 हरफों से जायद हो। यानी तानीस बित्ता मानवी जो है, यानी ता जो है मानवी तौर पे मौजूद है, लफ्जों में मौजूद नहीं है, तो इसको तानीस बित्ता मानवी कहेंगे। और इसके गैर मुनसरिफ का सबब बनने के लिए दो शराइत है। पहली शर्त कि वो आलम हो और दूसरी शर्त
3 حرفوں سے زائد نہ ہو، جیسے زینب، لفظ کیا ہے زینب، اب یہ مؤنث ہے، تانیث بالتا معنوی ہے، یعنی معنوی اعتبار سے یہاں پہ گولتا موجود ہے، لفظوں میں موجود نہیں ہے، تو اب یہ شرط ہے کہ یہ عالم ہو، عالم تو ہے، نام ہے زینب، لیکن ساتھ ساتھ میں یہ شرط ہے کہ 3 حرفوں سے زائد ہو، تو لفظ زینب 3 حرفوں سے زائد ہے، زا یا نون با، 4 حروف ہیں، یا اگر 3 حرفی ہو یعنی 3 حرف موجود تو ہے، 3 حرف سے زائد نہیں ہے، تو درمیان والا حرف جو ہے وہ ساکن ہو، درمیان والا حرف جو 3 حرفوں میں سے درمیان والا حرف کیا ہو، ساکن ہو، جیسے یہ ساکن پہلے نہیں ہے، 3 حرفی ہو لیکن درمیان والا حرف کیا ہو، متحرک ہو، پہلے یہ سمجھے، درمیان والا حرف متحرک ہو، اگر 3 حرفی ہو تو درمیان والا حرف جو ہے کیا ہو، متحرک ہو، جیسے سقارو، فعلو کی وزن پر نا، سقارو فعلو کی وزن پر، تو اب یہ ایک سبب تو اس میں تانیث بالتا معنوی ہے، دوسرا سبب عالم ہے، اور 3 حرفی ہے، درمیان والا حرف متحرک ہے، یہاں پہ ایک بات یہ بھی سمجھ لیں کہ اگر 3 حرفی ہو، درمیان والا حرف ساکن ہو، تو عجمی ہو، وہ لفظ کیا ہو، عجمی ہو، یعنی عربی زبان کا لفظ نہ ہو، عجمی زبان کا لفظ ہو، جیسے مصر، اب یہ عالم ہے، مصر نام ہے، لیکن عربی زبان کا لفظ نہیں ہے، عجمی زبان کا لفظ ہے، آگے چلیں، یہ تو تانیث معنوی ہو گیا، تانیث بالالف المقصورہ والممدودہ، الف مقصورہ ہم نے پڑھا تھا حبلا، ٹھیک ہے، فرادہ، اسی طرح الف ممدودہ جیسے حمراء، بیضاء، تو ان کے غیر منصرف کا سبب بننے کے لیے کوئی شرط نہیں ہے، کیونکہ تانیث بالالف المقصورہ یعنی الف مقصورہ یا الف ممدودہ جو ہے وہ براہ راست 2 سببوں کے قائم مقام ہے، وہ براہ راست کیا ہے، 2 سببوں کے قائم مقام ہے، یعنی تانیث سے جو الف مقصورہ کے ذریعے سے ہو یا الف ممدودہ کے ذریعے سے، اس میں دوسرا سبب ہم نہیں ڈھونڈیں گے، وہی ایک سبب جو ہے 2 سببوں کے قائم مقام ہو جائے گا، ٹھیک ہے، جیسے لفظ فرادا، وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فرادا، اسی طرح بیضاء، بیضاء لذہ للشاربین، بیضاء، تو اب یہ فرادا اور بیضاء یہ دونوں کیا ہے، تانیثی بالالف المقصورہ والممدودہ، الف مقصورہ تیسری قسم اور الف ممدودہ چوتھی قسم، تو گویا کہ یہ 4 قسمیں ہو گئی، اور ہر ایک کے بارے میں بتا دیا کہ کس کے ساتھ کون سا جمع ہو سکتا ہے، پھر اس کے بعد معرفہ ہے، معرفہ وہ اسم جو متعین ذات پہ دلالت کرے، تو معرفہ کے لیے صرف شرط یہ ہے کہ وہ عالم ہو، وہ کیا ہو، عالم ہو، تو عالم جو ہے اور وصف دونوں جمع نہیں ہو سکتے، کیونکہ عالم جو ہے متعین ذات پہ دلالت کرتا ہے اور وصف جو ہے غیر متعین ذات پہ دلالت کرتا ہے، ٹھیک ہے، یہ معرفہ بھی ہو گیا الحمدللہ،
عارفہ کے لیے شرط کیا ہے کہ وہ عالم ہو، اور معرفہ اور وصف دونوں جمع نہیں ہو سکتے، کیونکہ معرفہ متعین ذات پہ دلالت کرتا ہے اور وصف جو ہے وہ غیر متعین ذات پہ دلالت کرتا ہے، مبہم ذات پہ دلالت کرتا ہے، تو یہ دونوں جمع نہیں ہو سکتے۔ پانچویں نمبر پہ عجمہ ہے۔ تو عجمہ کا معنی وہ اسم ہے جو عربی زبان کا لفظ ہو، عربی زبان کے علاوہ کسی دوسری زبان کا لفظ ہو۔ تو عجمہ کے غیر منصرف بننے کے لیے دو شرطیں، عجمہ کے غیر منصرف بننے کے لیے دو شرطیں ہیں۔ پہلی شرط یہ کہ عجمہ کے ساتھ ساتھ وہ علم ہو تین حرفوں سے زائد ہو، جیسے ابراہیم۔ پہلی شرط کیا ہو کہ عالم ہو، دوسری شرط یہ کہ تین حرفوں سے زائد ہو جیسے ابراہیم، لیکن اگر تین حرفی ہو تو درمیان والا حرف ساکن ہو، جیسے درمیان والا حرف متحرک ہو، جیسے شترو، شترو۔ تو یہاں پہ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ تمام فرشتوں کے نام، انبیاء کے نام غیر منصرف ہے، تمام فرشتوں، تمام انبیاء کے نام کیا ہے؟ غیر منصرف ہے۔ صرف 8 نام ہیں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے، وہ منصرف ہے، غیر منصرف نہیں ہے، جیسے محمد ہے، شعیب ہے، صالح ہے، ہود ہے، لوط ہے، نوح ہے، شیث ہے، عزیر ہے۔ یہ 8 کے 8 کیا ہے؟ یہ منصرف ہے، غیر منصرف نہیں ہے۔ پھر آگے عجمہ کے بعد جمع کی باری ہے۔ عجمہ کے بعد کس کی باری ہے؟ جمع کی باری ہے۔ تو جمع سے مراد کسی اسم کا مفرد تبدیل کر دینا اور اس کو اس طرح بنانا کہ بہت سے افعال پہ وہ دلالت کرے، بہت سے افراد پہ وہ کیا کرے؟ دلالت کرے۔ کسی اسم کے مفرد میں تبدیلی کرنا کہ وہ بہت سے افراد پہ دلالت کرے، تو جمع کے لیے دو شرطیں ہیں۔ نمبر ایک کہ جمع منتہی الجموع کے وزن پر ہو، جمع کیا ہو؟ منتہی الجموع کے شرط پہ ہو۔ نمبر دو، جمع منتہی الجموع کے وزن پر ہو۔ نمبر دو، اس کے آخر میں ایسی تا نہ ہو جو حالت وقف میں ہا بن جائے، یعنی گول تا نہ ہو۔ تو جمع منتہی الجموع بھی دو سببوں کے قائم مقام ہے۔ اس سے پہلے ہم نے پڑھا الف مقصورہ اور الف ممدودہ، یہ بھی دو سببوں کے قائم مقام ہے۔ تیسری چیز، ان کے ساتھ جمع جو ہے جمع ہو گئی۔ جمع کے بعد پھر ترکیب کی باری ہے۔ ترکیب کا معنی ہوتا ہے کہ کسی اسم کا دو یا دو سے زیادہ کلموں سے مل کر بننا، دو یا دو سے زیادہ کلموں کا مل کر بننا۔ تو اس کے غیر منصرف کا سبب بننے کے لیے دو شرطیں ہیں۔ نمبر ایک، عالم ہو، اور نمبر دو، وہ ترکیب ہو۔ اس میں کیا ہو؟ ترکیب امتزاجی ہو۔ ٹھیک ہے۔ ترکیب کے بعد پھر وزن فعل ہے۔ یہ الفاظ سے بھی واضح ہے، وزن کا معنی ہوتا ہے وزن، فعل کا معنی فعل ہے۔
तो वज़न फ़ेल यानी फ़ेल का वज़न, यानी फ़ेल के वज़न पर हो। तो इसके गैर मुनसरिफ का सबब बनने के लिए शर्त ये है कि वो वज़न फ़ेल के साथ ख़ास हो और इसम में फ़ेल से नकल करके पाया जाए। जैसे दो इला फ़ुइला के वज़न पर है, शम्मरा सर्रफ़ के वज़न पर है, फ़ुइला दो इला फ़ुइला के वज़न पर है, दो इला तो फ़ुइला ये फ़ेल है। इसी तरह शम्मला सर्रफ़ के वज़न पर है, सर्रफ़ फ़ेल है। ठीक है। और 9वें नंबर पे अलिफ और नून ज़ाइदतान है कि अलिफ और नून उसमें ज़ायद हो। तो फिर अलिफ और नून ज़ाइदतान की दो सूरतें बनती है, नंबर एक इसम के आखिर में आए, नंबर दो सिफत के आखिर में। तो जब ये इसम के आखिर में हो तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो आलम हो। इसम के आखिर में हो तो आलम होना ज़रूरी है, जैसे इमरान उस्मान। अब ये इमरान और उस्मान पे ज़ेर नहीं आ सकता, या तो पेश आएगा या ज़बर आएगा। यहाँ तक बात सबको समझ आ गई? अच्छा, आज आपका होमवर्क जो है वो ये है कि अम्मा यतसाअलून जो पारा है सूरह नबा बिल्कुल इब्तिदाई, उसमें से आधा सफ़ा जो है, पूरा सफ़ा भी नहीं, आधा सफ़ा, उसका आप लोगों ने इजरा करना है। चार्ट मैंने आपके साथ शेयर कर दिया था इजरा करने का, कि सबसे पहले इसमें मारिफा नकरा लिखेंगे 2 खानों में, फिर उसके बाद मुज़क्कर मुअन्नस लिखेंगे 2 खानों में, फिर वाहिद तस्निया जमा लिखेंगे 3 खानों में, और इस तरह तरतीब के मुताबिक आप लोगों ने लिख लेना है। मुअर्रब मबनी भी लिख लेना है। फिर गैर मुनसरिफ को पहचानने के जो तरीके हैं, ये गैर मुनसरिफ लिखेंगे, साथ में ये भी लिखें कि कौन से सबब पाए जा रहे हैं, एक सबब ये, दूसरा सबब ये। ठीक है। तो ये आम्मा पारे का जो पहला सफ़हा है, पूरा सफ़ा नहीं, आधा सफ़ा जो है, ये आप लोगों ने लिख लेना है इंशाअल्लाह। एक तो इसमें हमारे वक्त की बचत भी हो जाएगी कि मैं भी इसका इजरा करूँगा, और सबक के आखिर में 5 मिनट तक मैं वो इजरा बता दिया करूँगा कि ये चीज़ें हैं इस तरीके से। तो फिर आप लोगों की भी इस्लाह हो जाएगी कि कहाँ कहाँ गलतियाँ हैं इसमें। ठीक है। सबका एक ही सफ़ा होगा तो फ़ायदा इंशाअल्लाह सबको होगा, वक्त की बचत भी होगी हम सब की। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको अमल की तौफीक अता फ़रमाए, इल्म नाफ़ि नसीब करे, उलमाए सू की कैटेगरी में दाखिल होने से हम सब की हिफाजत फरमाए, हमें आलिम बाअमल बनाए, इल्म पढ़ने और पढ़ाने वालों का कदरदान बनाए, और ऐसे तमाम कामों से हम सब की हिफाजत फरमाए जिससे उम्मत मुस्लिमा की हैसियत ख़त्म होती हो, और ऐसे तमाम अमाल से हम सब की हिफाजत फरमाए कि इंसान अपने असातिज़ा की दुआओं से और इल्म दीन के अनवारात और बरक़ात से महरूम होता है। अल्लाह ताला हमारे इल्म में इजाफ़ा फ़रमाए, हमारे क़ुव्वत फ़हम में बरकत अता फ़रमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।